جمعیت علماء اسلام کے ان عظیم شہیدوں اور شہ سواروں کے نام جنہوں نے مستونگ میں اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر کے فتنوں کے ان گھپ اندھیروں میں حق کے چراغ روشن کیے. وفا کے اے جانساروں سلام تم پر سلام تم پر، اے حیدری کے سفر کے یاروں سلام تم پر سلام تم پر. لہو سے تاریکیوں میں تم نے کیے ہیں حق کے چراغ روشن، لہو سے تاریکیوں میں تم نے کیے ہیں حق کے چراغ روشن. اے ٹمٹماتے فلک کے تاروں سلام تم پر سلام تم پر، رہے وفا کے اے جانساروں سلام تم پر سلام تم پر، اے حیدری کے سفر کے یاروں سلام تم پر سلام تم پر. نہ تم کو لالچ جھکا سکی ہے نہ تیغ و خنجر ڈرا سکے ہیں، نہ تم کو لالچ جھکا سکی ہے نہ تیغ و خنجر ڈرا سکے ہیں. اے سر فروشو اے شاہ سوارو سلام تم پر سلام تم پر، رہے وفا کے اے جانسارو سلام تم پر سلام تم پر، اے حیدری کے سفر کے یاروں سلام تم پر سلام تم پر. کوئی مرے تو مرے وہ ایسا کہ رشک کر لے حیات اس پر، کوئی مرے تو مرے وہ ایسا کہ رشک کر لے حیات اس پر. صدا بہارو صدا بہارو سلام تم پر سلام تم پر، رہے وفا کے اے جانساروں سلام تم پر سلام تم پر، اے حیدری کے سفر کے یاروں سلام تم پر سلام تم پر. تمہارے تازہ لہو کے قطروں سے آ رہی ہے صدا یہی بس، تمہارے تازہ لہو کے قطروں سے آ رہی ہے صدا یہی بس. اپنی جانوں کو حق پہ بارو سلام تم پر سلام تم پر، رہے وفا کے اے جانساروں سلام تم پر سلام تم پر، اے حیدری کے سفر کے یاروں سلام تم پر سلام تم پر. زبان ملت کے ہم نواؤں اے حال ملت کے درد مندوں، زبان ملت کے ہم نواؤں اے حال ملت کے درد مندوں، یہی پکارو یہی پکارو سلام تم پر سلام تم پر، رہے وفا کے اے جانساروں
سلام تم پر سلام تم پر اے حیدری کے سفر کے یارو سلام تم پر سلام تم پر نکیر و منکر شہید روحوں سے کہہ رہے تھے لحد میں بازی نکیر و منکر شہید روحوں سے کہہ رہے تھے لحد میں بازی اے حور و غلمہ کے دولے ہارو سلام تم پر سلام تم پر رہے وفا کے اے جان سارو سلام تم پر سلام تم پر اے حیدری کے سفر کے یارو سلام تم پر سلام تم پر نظم خواں مولانا منیر احمد فون نمبر 0332-3072632 شاعر مولانا ضیاء الرحمن البازی فون نمبر 0345-4345629